یہ تاریخی حقیقت ہے بطور خاص سوال فرمائیے تمہیں تمہاری ضرورت سنا بھی سکتی ہے تمہیں تمہاری ضرورت سنا بھی سکتی ہے مصیبتوں میں تمہیں نیند آ بھی سکتی ہے بطور خاص میں کشیل نہیں کہہ رہا Oh!
بند بدور خاص سماعت فرمائیں دوسرا اور تیسرا مصرع بطور خاص جناب فاطمہ صلی اللہ علیہ کی شان میں برابری کے لیے تم کنیز داور کے اجالا بھر دے جو تاریخ
घरों में
علي کی مد ہزاروں